हेलो गाइस, एक बार फिर से आपको बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में एक्सप्लोर अयोध्या में। आज मैं आपको अपने एक्सप्लोर अयोध्या में एक नई इमारत को दिखाऊंगा और उसके बारे में बताऊंगा। तो बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। सलाम, नमस्कार, आदाब दोस्तों। शहर पैगंबर और भगवान श्री राम की इस पावन धरती पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से शहर फैजाबाद अयोध्या कि मैं 250 से 300 वर्ष पुरानी एक बहुत आलीशान शाही इमारत को दिखाऊंगा और उसके बारे में बताऊंगा। मेरे साथ बने रहिए, एंड तक वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ये जो सामने आप गेट देख रहे हैं, यहाँ पे एक बहुत बड़ा भव्य पुराने ज़माने में आलीशान गेट हुआ करता था जो टूट के पूरा ख़त्म हो चुका है। उसकी जगह पे अब ये नया गेट बनवाया गया है जो आप देख रहे हैं। ये नया गेट अभी हाल फिलहाल नया बनवाया गया है। दोस्तों, ये जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये जो शाही बड़ी सी इमारत है, ये वही इमारत है जो तकरीबन 1754 और 1775 के करीब बनाई गई थी। इस इमारत को इमाम बाड़ा कहा जाता है। आइए चलते हैं इस भव्य प्राचीन इमारत जिसे इमाम बाड़ा भी कहा जाता है, देखते हैं पास से ये कैसी लगती है और इसके अंदर क्या है ये भी देखा जाएगा। अवध के नवाब शुजाउद्दौला की रानी, जिनका नाम उम्मतुज़ ज़हरा था, उनके एक ख़ास सेवक जो कि कहा जाता था ट्रांसजेंडर थे। इस भव्य इमारत को बनवाने वाले वही थे जिनका नाम जवाहर अली ख़ां था। जवाहर अली ख़ां ने यह भव्य और आलीशान इमारत बनवाई है जो कि आप मेरे बगल में देख रहे हैं। पहले ज़माने में जब राजा महाराजा का दौर होता था, तब राजा लोग अपनी रानी की खिदमत करने के लिए ट्रांसजेंडर लोगों को ही काम पे रखते थे और ट्रांसजेंडर लोगों की उस दौर में बहुत वैल्यू, बहुत इज्जत हुआ करती थी, क्योंकि रानी अवध उम्मतुज़ ज़हरा, जिनको बहू बेगम साहिबा के नाम से भी जाना जाता था, वो मुसलमानों के शिया फ़िरके से ताल्लुक़ रखती थीं। उनके ख़ास सेवक जिनका नाम जवाहर अली ख़ां था, वो भी शिया थे। क्योंकि देखा गया है कि ट्रांसजेंडर जिनके वारिस या फैमिली के लोग तो होते नहीं ना, तो वो लोग अपनी दौलत किसी नेक कामों में ही लगाते हैं। तो जवाहर अली ख़ां साहब ने भी अपनी सारी दौलत इस इमाम बाड़े में लगा दी थी। ये इमाम बाड़े के बाहर का दृश्य है, जहाँ पे तकरीबन एक बार में 2 से 3 हज़ार लोग आसानी से आ सकते हैं। शिया मसलक में जो प्रोग्राम उनके होते हैं वो इस इमाम बाड़े में आए दिन होते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं मेरे सामने, ये शिया जामा मस्जिद है जो कि इसी इमाम बाड़े के बगल में बिल्कुल सटी हुई है। आपको बताते चलें, इस पूरे अवध सूबे में इतना खूबसूरत, आलीशान और इतना भव्य, इतना बड़ा इमाम बाड़ा किसी भी ज़िले के आसपास नहीं है। ये जो इमाम बाड़े के बाहर का आप ग्राउंड देख रहे हैं, ये तकरीबन 5 से 10 हज़ार लोग एक बार में यहाँ पे बहुत आसानी से आ सकते हैं। ये अभी हाल फिलहाल इसी इमाम बाड़े की रेनोवेशन का काम हुआ है, जिसमें टाइल्स और ये रेलिंग लगी है। इस इमाम बाड़े की खूबसूरती को देखते ही बनता है। ये इमाम बाड़े के बाहर का व्यू है और इस पूरे मैदान में 10 मुहर्रम की रात में जो मजलिस होती है, जिसे शाम गरीबा की मजलिस बोला जाता है, वो इसी इमाम बाड़े के बाहर खुले में होती है, जिसमें लोग पूरे ज़मीन पे बैठते हैं। मुसलमानों में शिया मसलक के जितने भी प्रोग्राम शहर में होते हैं वो इसी इमाम बाड़े में ज़्यादातर होते हैं। लोगों के जो डेथ सेरेमनी होती है, डेथ के प्रोग्राम होते हैं, जिसे मजलिस कहा जाता है, वो भी इसी इमाम बाड़े में कराई जाती है। आइए चलते हैं इस इमाम बाड़े के अंदर और देखते हैं कि इस इमाम बाड़े के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं और कैसी लगती हैं। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में और चलते हैं फिर इसी इमाम बाड़े के अंदर, देखते हैं कि अंदर से ये कैसा लगता है। तो ये है इमाम बाड़े का अंदर का नज़ारा। तो जब आप गेट खोल के अंदर आते हैं तो सबसे पहला एक पैसेज मिलता है आपको। इस पूरे पैसेज में एक खूबसूरत सी ऊंचे ऊंचे दरवाजे दिए गए हैं और इसके पीछे जो आप
شاہی تعزیہ دیکھ رہے ہیں اور اس کے پیچھے ایک تبرکات ہے جس کو جناب قاسم کی مہندی بولا جاتا ہے، وہ میں آپ کو بعد میں دکھاؤں گا۔ ابھی چلتے ہیں اس امام باڑے کے اندر اور دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا۔ تو گیٹ کھول کر جیسے ہی آپ اندر آتے ہیں سب سے پہلے آپ کو یہ شاہی منبر نظر آتا ہے۔ اس کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے، یہ تقریباً 200 سے 250 سال پرانا یہ منبر ہے۔ ابھی حال میں اس امام باڑے میں رینوویشن کا کام ہوا ہے، جس کے بعد اس کی خوبصورتی دیکھتے بنتی ہے۔ دور دور سے لوگ اس کو درشن کرنے، جسے اردو میں عربی میں زیارت بولا جاتا ہے، وہ کرنے یہاں پہ آتے ہیں۔ اس امام باڑے میں بہت بیش قیمتی جھومر اور اسی دور کی لائٹیں لگی تھیں، جسے وقت کے ساتھ ساتھ خراب ہو گئی، اور یہ جو آپ پلپٹ یعنی ممبر دیکھ رہے ہیں، یہ تقریباً 250 ورش پرانا ممبر ہے جو آج بھی استعمال میں۔ اس ممبر یعنی پلپٹ پہ بیٹھ کے شیعوں کے جو مولانا ہوتے ہیں وہ خطبہ یعنی پروچن دیتے ہیں، اور یہ سامنے جو فرش دیکھ رہے ہیں زمین پہ بیٹھ کے جو لوگ ہیں وہ سنتے ہیں۔ ایک بار میں تقریباً 400 سے 500 لوگ بہت آسانی سے اس امام باڑے میں بیٹھتے ہیں، اور اس امام باڑے کی اونچی چھت ہونے کی وجہ یہ سامنے جو آپ جھنڈے پہ ایک نشان دیکھ رہے ہیں جسے پنجہ بولا جاتا ہے، یہ علم کے اوپر لگایا جاتا ہے، اور اس کو حضرت عباس جو امام حسین علیہ السلام کے بھائی ہیں ان سے آپ کو بتاتے چلیں، یہ جتنے بھی علم کے پنجے اور یہ جتنی بھی چیزیں آپ کو اس امام باڑے میں دکھ رہی ہیں، یہ زیادہ تر اسی دور کی ہیں، پرانی ہیں، اینٹک چیزوں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ امام باڑے کی دیواروں پہ اوپر 14 معصومین کے نام نقش کیے گئے ہیں، جن کا دین اسلام میں خاص مہتو ہے۔ امام باڑے کی چھت اونچی رکھی گئی ہے تاکہ لوگوں کو گرمی نہ لگے، جتنی بھی گرمی پڑتی ہے اس امام باڑے کے نیچے وہ بیٹھ جاتا ہے تو اس کو گرمی کا بالکل بھی احساس نہیں ہوتا۔ یہ جو سامنے آپ میرے دیکھ رہے ہیں اس کو زری بولتے ہیں، یہ لکڑی کی زری ہے، لکھنؤ کے چھوٹے امام باڑے کی سیم ریپلیکا، سیم کاپی بنایا گیا ہے۔ لکھنؤ کا چھوٹا امام باڑہ جو پوری دنیا میں بہت مشہور ہے وہ ایسا ہی ہے، اسی کی طرح ہے، سیم یہی ڈیزائن ہے۔ یہ بھی زری جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی تقریباً 200 سے 250 سال پرانی زری ہے جو آج بھی اسی خوبصورتی کے ساتھ باقی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اس زری کی زیارت کرنے کے لیے لوگ بہت دور دور سے یہاں آتے ہیں۔ اس امام باڑے میں ابھی کچھ سال پہلے عراق کے شہر کربلا سے امام حسین علیہ السلام اور جناب عباس علیہ السلام کے روضوں کے اوپر کے اصل علم لا کے نصب کیے گئے ہیں۔ یہ جو علم آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسی امام باڑے کا علم ہے، اور اس کے بعد جو آپ دیکھیں گے شیشے کے کیسوں میں جن علموں کو رکھا گیا ہے وہ علم کربلا معلیٰ یعنی عراق سے لائے ہوئے روضوں کے اصل علم ہیں، اور جن کی زیارت کرنے کے لیے لوگ بہت دور دور سے آتے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، کربلا کے میدان میں رسول خدا کے نواسے حضرت امام حسین علیہ السلام اور حضرت جناب عباس علیہ السلام شہید ہو گئے۔ ان کے جو قبریں ہیں وہ کربلا عراق میں ہیں، اور ان کے روضوں پہ جو پرچم لگے ہیں یہ وہ پرچم ہیں جو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں شیشے کے کیس میں۔ یہ اس عزا خانہ یعنی اس امام باڑے میں سب سے زیادہ قیمتی شے ہے، جس کو دیکھنے کے لیے، جس کی زیارت کرنے کے لیے فیض آباد شہر میں بہت دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ اور عزا خانے کے پیچھے ایک پارٹ ہے جس پارٹ کے اندر یہ بڑی سی ایک تبرکات رکھا گیا ہے جس کو حضرت قاسم کی مہندی بولا جاتا ہے۔ یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ پوری دنیا کی سب سے زیادہ بڑی مہندی ہے، جتنی بھی مہندی ہیں سب سے زیادہ بڑی مہندی پوری دنیا کی وہ اسی امام باڑے میں ہے۔ اس عزا خانے میں عراق کے
نجف شہر میں حضرت علی علیہ السلام کی جو قبر مبارک ہے اس کا بھی پرچم ہے، اور کاظمین میں امام موسیٰ کاظم اور امام محمد تقی علیہ السلام کی جو قبر ہے اس کی قبر کے اوپر کا بھی پرچم یہاں پہ نصب کیا گیا ہے، جس کی زیارت کرنے کے لیے لوگ یہاں پہ ہر جمعرات آتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں اور ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو سامنے میرے زری ہے اس کے نیچے سائیڈ میں جو مرتبان رکھے ہیں یہ شیشے کے مرتبان بھی تقریباً 250 ورش پرانے ہیں، جو آج پوری سلامتی کے ساتھ یہاں پہ رکھے ہوئے ہیں، جس کی خوبصورتی دیکھتے ہی بنتی ہے۔ دوستوں، یہ تھا شہر ایودھیا کا شاہی امام باڑہ، جس کا نام تھا جواہر علی خان کا امام باڑہ۔ تو آپ کو میرا یہ ویڈیو کیسا لگا؟ کوئی سوال ہوگا تو کمنٹ میں ضرور پوچھیے گا، اور اس ویڈیو کو بنانے میں میری مدد کری تھی یہاں کے دیکھ بھال کرنے والے جناب علی رضا صاحب۔ تو علی رضا صاحب کا بہت بہت شکریہ، اور ویڈیو کیسا لگا لائک شیئر، ویڈیو پسند آیا ہوگا تو اپنی فیملی ممبر ساتھ ضرور شیئر کریے گا۔